بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابه اجمعين اللہ کا شکر ہے کہ مرکز اہل سنت بریلی شریف آج بھی اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ اب جس وقت رفس کا ایک طوفان اٹھا اور بڑے بڑے لوگ رفس کی گود میں جا گرے، تو اس موقع پر بھی بریلی شریف سے جب استفتاء کیا گیا تو وہاں سے فتویٰ صادر کیا گیا۔ پہلے توبہ کا موقع دیا گیا، وضاحت کا موقع دیا گیا، اور اس کے بعد پورے بورڈ نے وہ فتویٰ صادر کیا۔ پورے حال کی نمائندگی کرتے ہوئے ایک تو میں مفتیان بریلی شریف سجادگان بریلی شریف کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، انہوں نے بر وقت یہ کام کیا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ہم اس فتوے کی پرزور حمایت کرتے ہیں، اور جو جواب دیا گیا عرفان شاہ مشدی کے خلاف 21 جو عبارتیں تھیں اس کے مطابق جو کچھ انہوں نے جواب دیا، ہم شو آف ہینڈز کے ذریعے بھی دکھائیں گے، اور جو آپ کے پاس فارم پہنچا ہے وہاں پر دستخط بھی کریں گے۔ میں اگرچہ چھوٹا ہوں لیکن اس فتوے کی حمایت کے لیے میں چاہتا ہوں کہ سارے بڑے چھوٹے سب ہاتھ بلند کریں، اور یہ جو اس وقت ہم اس کنونشن میں موجود ہیں، پیران طریقت ہیں، مفتیان کرام ہیں، شیوخ الحدیث ہیں، اور آزاد کشمیر سمیت تمام صوبوں شہروں کی نمائندگی ہے، تمام روحانی سلاسل کی نمائندگی ہے، تو ہم اس فتوے کی پرزور حمایت کرتے ہیں، اور اس سلسلہ میں کسی کو کوئی تشویش اگر ہوگی تو اس کا جواب دینے کے لیے بھی بھرپور تیار ہیں۔ اور ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ جس شخص کے خلاف یہ فتویٰ دیا گیا، ابھی توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوا، وہ توبہ کریں اور واپس جو ہے وہ مسلک اہل سنت پر آ جائیں۔ اب ایک نعرے کے ذریعے کھڑے ہو کر اظہار یکجہتی بھی ہوگی اور اس فتوے کی حمایت بھی ہوگی، اور آج کے اعلامیہ کی بھی حمایت ہوگی۔ سارے حضرات کھڑے ہو کے نعرہ بلند کریں، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم معصومیت، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔